ام المومنین حضرت سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے خبر دی کہ وہ حالات حیض میں ہوتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کنگا کرتی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعتکاف میں ہوتے، تو حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے حجرے میں بیٹھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر مبارک پر کنگا کیا کرتی تھیں، جبکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام مسجد میں اعتکاف کی حالت میں ہوتے تھے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنا سر مبارک آگے کر دیتے تھے تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کنگا کرتی تھیں۔ صحیح مسلم شریف میں حضرت ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے، فرماتی ہیں کہ حالات حیض میں میں پانی پیتی پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ پانی دے دیتی، تو جس جگہ سے میں نے پانی پیا ہوتا تو نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی برتن کے اسی جگہ پر اپنا منہ مبارک رکھ کر، اپنا دہان مبارک رکھ کر پانی مبارک پیا کرتے تھے جس جگہ سے میں نے پانی پیا ہوتا تھا۔ بخاری و مسلم میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ میں حالت حیض میں ہوتی تھی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری گود میں تکیہ لگا کر قرآن کریم کی تلاوت کرتے تھے۔ تو اس حدیث پاک سے یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ حیضہ عورت قرآن پاک سن سکتی ہے اور اس کے ساتھ بیٹھ کر کوئی آدمی قرآن پاک کی تلاوت کر سکتا ہے۔ صحیح بخاری اور مسلم میں حضرت ام المومنین حضرت سیدہ میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک چادر میں نماز پڑھتے تھے اور اس چادر کا کچھ حصہ مجھ پر ہوتا اور کچھ حصہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر ہوتا، اس عالم میں کہ میں حالت حیض میں ہوتی تھی۔